اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين حضرات آج جو ہے بانو سمیا صاحبہ کے طرف سے کوٹھی کے جزگی خانے میں وہاں کے حاملہ خواتین کے لیے اور جن کے بچے ہو چکے ہیں ان خواتین کے لیے جو ہے وہاں کے کوٹھی کے دوا خانے میں آج جو ہے بانو سمیا محترمہ صاحبہ کے طرف سے جو ہے ڈبل روٹی دودھ سیب وغیرہ بانٹا گیا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور بانو سمیا صاحبہ کو اللہ تعالیٰ صحت دے, ان کے ان کاموں کو ان کے ان کار خیروں کو اللہ قبول فرمائے, ان کا ان کو بہتر سے بہتر بدلہ عنایت عطا فرمائے, ان کے تمام کاموں میں آسانیاں کرے, ان کے تمام پریشانی کو دور کرے, ہر بلا ہر مصیبت ہر پریشانی کو اللہ ان کے دور کرے. اللہ تعالیٰ ان کے کمائیوں میں خیر برکت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے بال بچوں کو سب کو صحت دے اور ہر مصیبت سے اللہ سب کی پریشانی کو دور کرے. ہمیشہ جو ہے ایف ایم ایس ٹرسٹ میں جو ہے کار خیروں میں حصہ لیتے ہیں محترمہ بانو سمیہ صاحبہ, اللہ تعالیٰ ان کے تمام کاموں کو اللہ قبول فرما کر ان کا بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرمائے. اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب کرے, جو بھی ان کی پریشانی اللہ ان کو دور کرے, جو بھی نیک مقاصد ہے اللہ ان کے تمام مقاصد حسنہ کے اندر میں اللہ کامیابی کرے. اور آج جو ان کے طرف سے جو ہے وہاں کے مریضوں کے لیے وہاں کے جو ہے حاملہ خواتین کے لیے جو ہے کار خیر کیے, جو ڈبل روٹی اور دودھ اور سیب وغیرہ کا انتظام کیے ہیں وہاں کے مریضوں سے بھی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی دعاؤں کو بھی اللہ ان کے حق میں